आप सबकी सलामती हो। टुडे इज द डे ऑफ रिजॉइसिंग। आज खुशी और शादमानी का दिन है। सब एक दूसरे को गॉड ब्लेस यू बोले। गॉड ब्लेस। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। खुदा उनका शुक्र हो आज की सारी बातों के लिए और इन बातों के लिए जो हमारे अंदर से गलतियों को दूर करती है, हमें आगाह करती है। आज जो हमने सीखना है ये सारी आगाही है और जब भी सीखते हैं तो पाक कलाम हमें क्या करता है? आगाह कर देता है, आने वाले गज़ब से बचा लेता है। पाक कलाम यही है। अगर ये हमारी ज़िंदगियों में ना आए तो हम सीधे नहीं चल सकते, हम गुनाह से गलती से बच नहीं सकते। हमें डरने की ज़रूरत नहीं है बल्कि हिम्मत बढ़ाने की ज़रूरत है। शुक्र करें आज वो मौका दे रहा है कि हमें गलतियों से पाक करो। फिर मौका नहीं रहता। जब यीशु मसीह ने आ जाना है तो तब गलतियां दुरुस्त करने का वक्त ख़त्म हो जाए। तो मैं आज खुदा का शुक्र करती हूँ और बेहतरी के लिए कि खुदा चाहता है कि हम इस दुनिया में जलते चिरागों की मानी, सिर्फ दावा ना करें कि हम जलते चिराग हैं और दिए हमारे बुझे हो, रोशनी किसी पर भी ना आ रही हो, खुद अपने आप को ये रोशन ना कर पाए और कहें क्या कि हम इस दुनिया में जलते चिरागों की मानी है। हमारा बहुत जलाल है, हमारी बहुत रोशनी है, वो नज़र आ रही होती है। अगर जमात में हमें सिखाया जा रहा है ना तो हमारे अंदर रोशनी कम है और खुदा उसको छांटता है और उसको दुरुस्त करता है ताकि रोशनी सब पर पड़ सके। तो मत घबराया करें। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ। जब भी मुझे डांटा जाए तो मैं खुदा का शुक्र करती हूँ। अब आइंदा के बाद साउंड सिस्टम तो डिस्टर्ब नहीं होगा, कोई करे या ना करे, पर मैं उसको डिस्टर्ब नहीं होने दूँगी। हालेलुया। इसको अपने सर के लिए रोगन बना लेंगे तो ये आपको दाढ़ी से लेकर पाँव तक जो है वो मसा कर दे। ये आया ही इसलिए कि हमें बचाए, हमें छुड़ाए इब्लीस की उन शरारतों से, मंसूबों से जो यीशु मसीह ने 2000 साल पहले से सलीब पर जान कुर्बान करके ख़त्म कर दिया, कैंसल कर दिया हुआ उसको हमारी ज़िंदगियों से, शरीर की शरारत को ख़त्म कर दिया हुआ। पर हम क्या करते हैं? उसकी शरारत को फिर से अपनी ज़िंदगियों में काम करने देते। ये आज शरीर की शरारत थी पर खुदा चलने नहीं देगा। आइंदा के बाद यहाँ पर साउंड सिस्टम खुदावन के फजल से डिस्टर्ब नहीं होगा। तो उसने क्या किया? कोशिश की कि हमें शर्मिंदा करे, पर खुदा कभी भी अपने ममसू को शर्मिंदा नहीं होने देगा। देखें, अदालत के दिन अगर हमें डांटा जाए तो मौका ना दिया जाए कि भी ये एरर था तो तुम दुरुस्त कर लेते, तो आज ये इल्ज़ाम तुम पर ना लगता। आज इल्ज़ाम एक ख़त्म हुआ है। आप शुक्र करें और मैं भी। इल्ज़ाम जो है आज फाइल में शाम को लगना था पर खुदा ने लगने नहीं दिया। ऐसी खुशी शादमानी हो। आपको डांटा जाए तो आप खुश हो। मैं शुक्र करती हूँ उस दिन खुदा का और अंदर ही अंदर एक इत्मीनान को पाती हूँ, क्योंकि वो इत्मीनान जो खुदा देता है वो समझ से बाहर है। दुनिया उस इत्मीनान को समझ नहीं सकती। हालेलुया। दुनिया में दुनियादार लोगों को डांटा जाए ना तो उनके चेहरे यहाँ से गायब हो जाते हैं। नए आने वालों को वेलकम, खुदा बरकत दे। क्या होता है कि वो यहाँ से गायब हो जाता है। अरे पास्टर बहुत सब देगा। भाई खुदा का कलाम ये हमें कहता है वो किसी का तरफदार नहीं है, वो इनाम भी देता है और काटता छांटता भी है। अगर हम अंगूर के हकीकी दरख्त के साथ लगे हुए हैं तो जो डाली उसमें कायम रहेगी तो फल लाएगा ना, अगर कायम ही नहीं रहेगी तो फल कैसे लाएगा? काटता नहीं जाएगा। और आज हमने पढ़ना है उस आग में डाली जाएगी जो बुझने की नहीं। आज दुनिया की आग तो बुझ जाती है पर वो डाली जो कट जाएगी ना, जो गुस्सा करेगी, परेशान होगी, ये क्या जमात के सामने मेरा अड्डा टैग खराब करता सारा पास्टर। हम कुछ नहीं है, हम खाली हैं बांसुरी की माने। बजाने वाला हमारा बाप है जो ऊपर से सुर भेजता है, हकीकी बातें भेजता है, हमें जिंदा कर देता है। रूहानी तौर पर हम मरे हुए होते हैं। अगर हम एरर आ रहा है ना तो रूहानी तौर पर हम सोए हुए हैं। इवन मैं कहूँगी मरे हुए, जिंदा नहीं है। अगर रूहानी तौर पर जिंदा हो तो इल्ज़ाम कैसे आ सकता है? एक बच्चा लाइक है, हमेशा से वो अपनी क्लास में फर्स्ट आता रहा,
तो कैसे है वो किसी क्लास में फेल हो जाए या पीछे रह जाए, माँ बाप परेशान हो जाएंगे, ये क्या होगा। तो यहाँ पर सेकंड एडम कलीसिया में 10/10 लेने वाले चल सकते हैं, 10 में से 9 भी जो है वो यहाँ पर टिक नहीं सकते, उन्हें 10/10 पे ही आना पड़ेगा, या वो यहाँ से गायब हो जाते हैं। तो पहले से चल रहे हैं, पता है हमें यहाँ पर बुत नहीं बैठाना, मुजस्मे हमें नहीं चाहिए, और ना मुजस्मे हैं, हमें कोई शर्मिंदगी नहीं होती, बल्कि हमें दुखों पर, उन दुखों पर जो मसीह में चलते चलते में मिले, हमें फख्र करना है। मसीह के दुखों पर हमने क्या करना है, फख्र करना है। आज मैं तो कहूँगी, आज बड़ा ही खुशी शादमानी कर, मैं जब भी खुदा मुझे कलाम का मौका देता है मैं सिर्फ कहती हूँ, पर आज मैं वाकई खुश हूँ, क्योंकि आज सुबह ही खुदा ने जो है वो कांट शांत कर दी है, शाम तक जो है ना इल्ज़ाम भी कर दिया, बल्कि अब जो आज हम सीखेंगे उससे हम मामूल होंगे। हालेलुया। आज हम सीखेंगे खुदावंद की राह तैयार कर। क्या करना है जी, खुदावंद की राह तैयार करना। तो राह ऐसे तो नहीं ना तैयार होगी, इल्ज़ाम लगे होंगे, सफाई जख्मी हो तो राह तैयार कैसे करेगा, मरम पट्टी करके करेगा। आमीन। देखेंगे कि मत्ती की अंजील उसके 3 बाब और पहली आयत में क्या लिखा होगा। जब मैं ये पढ़ रही थी, मैंने बुक को शेयर किया था, जो भी लोग आए थे, तो खुदा ने इसी पर मुझे गाइड किया कि हम इसमें से सीखें कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने खुदावंद की राह तैयार की और कैसे की। और आज जब हम कहते हैं कि हम खुदावंद के बेटे और बेटियां हैं, मत्ती की अंजील उसका 3 बाब और उसकी पहली आयत से, तो कैसे हमने भी चलना, कैसे हमारे रास्ते टेढ़े होंगे तो हम खुदावंद तक उस इनाम को हासिल नहीं कर सकते, उस अबलीस पर गालिब नहीं आ सकते जिस पर यीशु मसीह गालिब आएगा। और हमने भी गालिब आना है, सिर्फ एक दिन नहीं बल्कि 7 दिन और 24 दिन। उसके हर जलते तीरों को, उन हथियारों को पहनकर, जो दिलों को ढा देने वाले हथियार है, उनको पहनकर हमने इब्लीस की सारी शरारत पर गालिब आना। उसके तीर जल कर आए पर उसी की तरफ चले जाए, कैसा हो वो हमारी तरफ मंसूबा लेके आए और हम तो उसमें से सीख जाए, और वही मंसूबा उसकी तरफ चले और वो दरहम बरहम हो जाए, फनाह हो जाए। ऐसी हिकमत हमें हो, और वो हिकमत बाप के पास है, और हमने क्या करना है, सिर्फ मांगनी, तब वो हमसे बात करेगा। संडे को सिर्फ हम कलाम सुनने बैठ जाते हैं, पर आज जब वो मुझसे बात करेगा तो वो आपसे भी बात करेगा, और अगर नहीं कर रहा तो हमारे कान खुजली के सबब से बंद, हम सुनना नहीं चाहते। बड़ी अच्छी बात स्टीफन भाई ने रात को की, अभी इनकी गवाही है, ये शेयर भी करेंगे। पूरी जमात में से सिर्फ एक स्टीफन भाई की, और चंद 1-2 बोलेंगे हालेलुया या आमीन। क्या सबको आवाज आ रही है? आ रही आवाज? पीछे तक आवाज आ रही? सारा आवाज आ रही है? आ रही आवाज? हालेलुया। सबको आ रही आवाज? आपको अलीशा? मुझे नहीं अभी आई। हालेलुया। खाली अलीशा की आवाज आ। हालेलुया। और कोई ना बोले हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। जोरदार तालियां। ऐसी आवाजें दरमियान में आए। जब हम खुदा से बात कर रहे होते हैं ना, वर्शिप कर रहे होते हैं, तो खुदा बड़े ध्यान से सुन रहा होता है, वो सुन रहा होता है, सब चेक भी कर रहा होता है। तो कौन है जो रूह और सच्चाई से प्रस्तुत कर रहा है? और आज कौन है जो रूह और सच्चाई से सुन रहा है? खाली सुनाना नहीं। पहले भी मैंने कहा था कि खाली हमें सुनाना नहीं, सुनना भी। 2 बंदे बात कर रहे हो और एक बंदा सुना के चला जाए तो कैसा महसूस होता है? अच्छा लगता है कि बुरा लगता है? अभी इसने मेरी तो सुनी, अपनी सुना के चला गया। ये कैसा इसमें तौर तरीका? बैनाशी को भी खुदा बरकत दे, पिछले संडे इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त मैसेज सुनाया। आज भी मुझे उससे बरकत महसूस हो रही है कि शिकायत करनी है, शिकायत नहीं करनी। क्या करना है? शिकायत करनी, रखनों में खड़े होने यीशु मसीह की तरह। खुदावंद अपनी बंदी को बरकत दे। आज हमने खुदावंद की राह तैयार कर, और पहले खुद तैयार होंगे तो उसकी राहों को तैयार करें। अगर हमें खुद ही रास्ता ना पता हो तो हम किसी को क्या बताएंगे कि कहाँ पर? हम खुद भटके हुए हैं, हमसे कोई पूछ ले, दुनियादारी के हवाले से कोई हो। अक्सर गाने कहती हैं हमें नहीं पता चलता, मुझे गुस्सा भी आता है थोड़ा सा, पर मैं कहती हूँ अच्छा खुदा ऐसे नहीं कहना, हमें नहीं पता। आजकल ये लफ्ज़ हमारे लिए नहीं है जी, हमें नहीं पता। खुदा ने हमें इब्लीस के हीलों से वाकिफ करवा दिया, बता दिया वो किस रास्ते से आ सकता है। हमें उन रास्तों का पता होना चाहिए।
یہ نہیں پتہ ہونا چاہیے. اگر تو نہیں پتہ تو پھر تو وہ ضرب لگا کے چلا جائے, اور اگر پتہ ہوگا تو ہم اس پر ضرب لگائیں, اس کو غائب کر دیں گے تو کدھر سے آتا ہے, ادھر ہی چلا جائے جدھر سے آیا. ہم تیرے لیے نہیں, ہم خدا کی چنی ہوئی بھیڑیں, ہم خالی بلائے نہیں گئے, ہم خدمت گزار لوگ ہیں جنہوں نے خدا کی خدمت کرنی. آمین. پہلی آیت میں لکھا ہے متی کی انجیل 3 باب اور اس کی پہلی آیت, ان دنوں میں یوحنا بپتسمہ دینے والا آیا. کن دنوں میں آیا جی؟ ان دنوں میں. جنہوں نے متی کی انجیل کو شروع سے پڑھا ہوگا, کن دنوں میں آیا؟ ان دنوں کا مطلب پیدائش, جب یسوع مسیح کی پیدائش ہونی تھی تو ان دنوں میں. پیچھے سارا 2 باب میں یسوع مسیح کی پیدائش کے حوالے سے لکھا ہے کہ کیسے یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی ہے, کیسے یوسف اور مریم کو خوابوں کے ذریعے سے رہنمائی ملی ہے. تو آج خدا کا ہم پر کتنا فضل ہے. خدا ہمیں پاک کلام خادموں کے وسیلے سے بتا دیتا. آج کل خواب میں نہیں آتا, آج کل ہمارے ساتھ ڈائریکٹ بات کر دیتا ہے. آج ہماری زندگی میں خواب آئے گا تو ہمیں اٹھا دیتے, کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے اس کا مطلب کیا ہے. لیکن تب انہیں پتا تھا کہ خداوند کی آواز ہے, ابلیس کی آواز نہیں. آج ہم نے اتنے ہوشیار اور بیدار ہونا ہے, کھڑے ہو جانا ہے. خداوند ہمیں ایک بار بلائے تو ہم 2 بار سنیں. 2 بار کا مطلب گہرائی سے, غور سے سنیں. تو یہ یوحنا بپتسمہ دینے والا کہہ رہا ہے ان دنوں میں, یسوع مسیح کی پیدائش کے دنوں میں, آج سے کتنے ہی سال پہلے کیا کہہ رہا ہے کہ خداوند کی راہ تیار ہے. اور آج ہم سے کہہ رہا ہے, آج ہماری جتنی بھی اپنے اپنے عام زندگی میں ہو گئے, آج خدا ہمیں کہہ رہا ہے کہ خداوند کی راہ تیار ہے, اس کے راستے سیدھے بناؤ. تو اس کے راستوں کو سیدھا بنانا ہے, خود ٹیڑھے راستوں پہ نہیں چلے جانا. گائیڈ کرتے کرتے خود نہیں گڑھے میں گر جانا. جی وہ میں جا رہا تھا تو اس نے مجھے بلایا, خاص طور پر بھائی, تو میں بتانے گیا تھا کلام اور خود جا کے انہی کی حرکتوں میں پڑ گیا. ایسا ہم نے نہیں کرنا. بہنیں کلام سنانے گئی ہیں اور 4 ادھر کی 4 ادھر کی کر کے آ گئے. خود ان کے رنگ میں نہیں رنگنا, بلکہ ان کو یسوع کے رنگ میں رنگنا. یہ ہے خداوند کی راہ. اور یہودیہ کے بیابان منادی کرنے لگا, توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی. دیکھ لیں جی, یوحنا بپتسمہ دینے والا کب سے کہہ رہے ہیں کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی. یہ ایک عام سا جملہ ہم بڑے سالوں سے سن رہے ہیں جی, خداوند کی راہ سیدھی کرو, ٹیڑھے راستے سیدھے کرو. تو پھر کیسے, یہ نہیں بتایا کیسے کرنا, بتایا نہیں جاتا کیسے. خالی یہ کہہ دینا کہ سیدھے کرو, تو پتہ ہوگا کیسے سیدھے کریں گے تو سیدھے کریں گے. ایسے ہی ہے. اور اگر بتائیں گے نہیں, خالی کہہ دیں گے, ڈاکٹر کے پاس جائیں وہ آپ کو گائیڈ نہ کرے, یہ نہ کھانا, یہ نہ کھانا اور یہ کھانا اور ایسے ایکسرسائز کو کرنا, اور خالی میڈیسن دے دے اور آپ گھر آ کے صرف میڈیسن کھا لیں, تو پراپر آرام نہیں آئے. اسپیشلسٹ کے پاس ہے, اس کی باتوں سے یاد ہے تو آپ ویسے ٹھیک ہو جائیں. باتوں سے, ابھی میڈیسن نہیں ملتی, خالی باتوں سے. اسپیشلسٹ کی باتیں, الفاظوں میں ایک سمجھے طاقت ہے جو زندگی دیتی ہے. آدھے آپ ویسے ہی ٹھیک ہو جائیں, تو دوائی مجھے لگتا ہے کام بھی کھانی پڑے گی. صرف اس کی وہ فیس لیتے ہیں کیونکہ انہوں نے اسپیشلسٹ کا کورس کیا ہوا, سیکھا ہوا, تو وہ بتاتے ہیں. جتنی بھی بہنیں ہیں بھائی ہیں جاتے ہیں اسپیشلسٹ کے پاس, تجربہ رکھتے ہیں, تو کیا کرتے ہیں, میڈیسن وہ اپنے پاس سے تو نہیں دیتے, صرف لکھ کے دے دیتے ہیں اور گائیڈ کرتے ہیں. تو اسی طرح یوحنا بپتسمہ دینے والا کہہ رہا ہے توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی. اب یہ لکھا کہاں پہ ہے, 3 آیت میں لکھا ہے یہ وہی ہے جس کا ذکر. اب یوحنا بپتسمہ دینے کے والے کے پاس بھی وہی بات آ رہی ہے, اور پیچھے کہاں پہ لکھا ہوا ہے وہ بتانے لگا. پرانے عہد ناموں میں جہاں پر لکھا ہوا ہے نا وہ بتانے لگا. شروع سے ایک ہی بات, یسایہ بھی یہی کہہ رہے ہیں, دانیل بھی یہی کہہ رہا ہے, یرمیہ بھی یہی کہہ رہا ہے, حزقیل بھی یہی کہہ رہا ہے. سب نبی چھوٹے بڑے کیا کہہ رہے ہیں, توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک. اگر تو یہ بات میں تھوڑی سی غلطی ہوتی ہے, ایرر ہوتا ہے یا خرابی ہوتی ہے,
तो सब नबी एक ही बात ना कहते हैं, चलो एक कह देते, दो कह देते, सब तो ना कहते हैं। एक ही बात शुरू से लेकर आखिर तक क्या हो रहा है, एक ही बात कही जा रही है कि बुरे कामों से बच जाओ, जिंदा मत कहलाओ अगर मुर्दा हो, इन कामों से बाज आओ। ये है वो काम जो हमारे लिए ठोकर का बायस बन जाते हैं। इन कामों से हमने तौबा नहीं की है। मिसाल के तौर पर हम क्या करते हैं, सिर्फ इतवार वाले दिन चर्च आ जाते हैं पर बाइबल स्टडी वाले दिन नहीं आते, तो हमने तौबा नहीं की। हम सिर्फ खुदा को लाइट से हल्का सा लिया, वो हमें सिखाना चाहता है पर हम सीखना नहीं चाहते, तो हमने तौबा नहीं की। हमारे रास्ते सीधे नहीं हुए, दुनिया के काम ख़त्म नहीं होंगे, ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। हमने यहाँ से जाना है, कामों ने यहाँ से नहीं जाना, वो वहीं के वहीं। इसलिए हमने अपने टाइम को बड़ा मैनेज करना है। यीशु मसीह ने हमारे लिए सलीब पर जान कुर्बान कर दी, तो हम यीशु मसीह को टाइम ना दे सकते, सीख ना सकते कि हमने चलना कैसे, हम चलने के तरीके असूल ना सीख सकते, हमें यीशु कैसे ताकत मिलेगी, कैसे हम बच सकते, हमें वो बचने के तरीके ना पता तो हम बच नहीं सकते। तो बाइबल स्टडी में बेसिकली बचने के तरीके होते हैं। आज जो बाइबल स्टडी में स्टूडेंट बैठे होते हैं उन्हें पता है कि हम पैदाइश की किताब से कितनी बरकत पा रहे हैं। पैदाइश से हमने स्टडी को शुरू किया, हम जान रहे हैं कि खुदावंद की राह कैसे तैयार करनी है, कैसे हमने आसमान की बादशाही में जाना है, कैसे आसमान और ज़मीन, चांद, सितारे, फिजाएं, हवा, परिंदे, बीज, फूल और फल खुदा की बात को मान रहे हैं। और आज हम ना माने जिसके लिए उसने सब कुछ बनाया है, आसमान बना दिया, ज़मीन बना दी, कायनात की हर चीज़ बना दी, और वो खुदा की बात को ना सुने, वो अपनी राह सीधी ना करे, वो खुदा के बुलाने पर ना आए। पर वो चीज़ें आ गया, रोशनी को कहा गया तो वो हो गई, फिजा को कहा गया पानी को पानी से जुदा करने के लिए तो वो हो गई। जिन्स के मुआफिक फूल और फल बन रहे जानवर, ऐसे तो नहीं है सेब का दरख्त है तो आम लगे हो, ऐसे तो नहीं, पर हमारी ज़िंदगियों में ऐसा हो रहा है। हम यीशु मसीह के बेटे और बेटियां कहलाते हैं, पर काम हमारे अबलीस के काम वजह से। बड़े अफसोस के साथ हम दावा करते हैं हमने बपतिस्मा लिया हुआ, आज से बड़े साल पहले हमने बपतिस्मा लिया हुआ। यहाँ पर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने भी बपतिस्मे की ही तालीम दी कि राह कैसे तैयार होगी, पर हम बपतिस्मा लेके भूल गए, रास्तों को हमने टेढ़ा किया, उनको हमने आज फिर से सीधा करना है, मट्टी मट्टी अपनी तार देना, फिर से पाँव धोकर आगे मूव करना है। यसाया में क्या लिखा है, ये वही है जिसका जिक्र यसाया नबी की मार्फत यूँ हुआ कि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। ये यूहन्ना उनके बालों की पोशाक पहने और चमड़े का पटका अपनी कमर से बांधे रहता था, और इसकी खुराक टिड्डियाँ और शहद था। उस वक्त यरूशलेम और सारे यहूदिया और यरदन के गिरदोनवा के सब लोग निकलकर उसके पास गए। किस लिए गए यदि? यूहन्ना से बपतिस्मा लेने। आज हम में से भी सब ने, ज़्यादातर लोगों ने बपतिस्मा लिया होगा, खुदा का इकरार किया होगा, पर इकरार करके क्या किया हुआ? भूल गए, अहद करके भूले हुए, दुनिया के कामों में मसरूफ। बुलाने पर आते हैं, खुद से नहीं आते, खुद से आना देख कर कि यीशु के शागिर्द हैं हम, हमने खुदावंद की राह पर चलना, और कोई राह है ही नहीं, और कोई राह नहीं। कलाम कहता है उससे जुदा होकर हम कुछ भी नहीं कर सकते। आगे लिखा है 6ठी आयत में, और अपने गुनाहों का इकरार करके दरिया यरदन में से बपतिस्मा लिया। हमने भी जब बपतिस्मा लिया ना जिस दिन सब ने, तो अपने गुनाहों का क्या किया? इकरार किया। पर मुझे बताएं जिन्होंने इकरार किया हुआ कि आज वो सारे काम कर रहे हैं जो इकरार करने के बाद हमने कहा था कि हम नहीं करेंगे, किया हुआ सबने, भैया हाथ बांधा होगा, भूल गए, छुट्टियाँ चल रही, अतवार को बुध को छुट्टियाँ चल रही, पर हमने जब बपतिस्मा लिया ना, यीशु
آج میں عہد کرتا ہوں کرتی ہوں کہ آئندہ کے بعد پھر گناہ نہیں کروں، کبھی چھٹی نہیں کروں، ہمیشہ تیری راہ پر چلوں گی۔ پر دوسرے دن کیا ہوا ہے، ماما پاپا سے غصے میں بات، جاب پر مسئلہ، اسٹڈی میں مسئلہ، دل نہیں لگتا چیزوں میں، کیسے لگے؟ دل باندھا، کھلا نہیں ہوا، ذہن باندھا، اس لیے کہیں پر دل نہیں لگ رہا۔ مردہ کاموں میں دل لگتا ہے، دنیا کے کام، وہ مردہ کام جو راستوں کو خراب کرتے ہیں، ہمیں بگاڑتے ہیں، تو ان کاموں میں ہمارا دل لگ جاتا ہے۔ دنیا کے کاموں، آپ سب وہ پتہ ہے لکھا ہوا ہے، شہوت پرستی، ناچ رنگ، یہ ساری چیزیں، جادوگری، اور یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ دنیا کے کام، آنکھوں کی خواہش، جسم کی خواہش، زندگی کی شیخی، یہ دنیا کے کام ہیں، مردہ کام ہیں، ان میں ہمارا دل لگا ہوا ہے۔ ہم کہتے ہیں آج تو آ رہا، آج ہمیں سونا ہے، آج ہی تو دینا چھٹی، یسو آج نہیں آ سکتے، تو یسو کہتا آجا میں تیرے لیے راہ تیار کر رہا ہوں، جس راہ پر تجھے جانا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو بھی اور اپنے آپ کو اس لیول پہ لے آئیں کہ ہم یسو کی راہوں پر سیدھی راہ، اگر راہیں سیدھی نہ ہوتی تو یہ لکھوایا نہ جاتا۔ خداوند نے ہمارے لیے راہ سیدھی بنائی، اس نے راستے ٹیڑھے نہیں بنائے، اس نے راستے ناہموار نہیں بنائے ہوئے، یہ ہم نے خود بنائے ہوئے۔ دنیا کے کام کر کے ہم اپنے راستوں کو ٹیڑھا کر لیا، وہ برکت جو خدا ہمیں دینا چاہتا ہے وہ ہم نہیں لیتے، پھر ہم کہتے ہیں یہ چیز اس کے پاس ہے ہمارے پاس نہیں ہے۔ بھئی آپ اس راہ پر آؤ گے تو آپ کو بھی مل جائے گی، بلکہ اس سے بہتر ملے گی، کیونکہ تارے تارے کے جلال میں فرق ہے، اس لیول کی نہیں مل سکتی، کیونکہ آپ کا جلال فرق ہے، اس کا جلال فرق ہے۔ ہم نے اسٹڈی میں چوتھے دن میں یہ سیکھا ہے کہ نیر اکبر کا جلال فرق ہے اور نیر اصغر کا جلال فرق ہے۔ سورج دن کے لیے بنایا گیا، رات کے لیے نہیں، اور چاند رات کے لیے بنایا گیا، اب دونوں کا کام ہے۔ ہم سب میں بھی خدمت چھوٹی بڑی ہو سکتی ہے، پر خدمت تو ہے، اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے۔ اس خدمت کو ہم نے چمکانا ہے جو ہمارے اندر ہی پڑی ہوئی ہے، اس راستے کی خدمت کو، جس راستے پر ہم چل کے اس خدمت کو چمکا سکتے ہیں، اس راستے کی صرف ہم نے پہچان کرنی ہے اور کچھ نہیں۔ آپ سب کے لیے بھی خدا یسوع مسیح نے اپنی جان قربان کیا، اور میرے لیے، یہ میرے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی، خالی میرے لیے نہیں ہے، نہ خالی آپ کے لیے، ہم دونوں کے لیے، کہ خداوند کی راہ ہم نے تیار کرنی ہے، اس کے ٹیڑھے راستوں کو سیدھا بنانا ہے، کیونکہ ہم نے راستے سیدھے ملے تھے اور ہم نے اس کو بگاڑ دیا اپنی حرکتوں کی وجہ سے، نالائق حرکتوں کی وجہ سے۔ یہ حقوق خط میں لکھا ہے تم اپنے کاموں سے طرح طرح کی مصیبتوں میں پھنستے ہو، کھنچ کر اور خواہشوں میں پھر کر گناہ کو جنم دے۔ یہ خدا تو ہمیں آزمانا ہی نہیں چاہتا، ایسا مبارک خدا ہمیں ٹیسٹ نہیں کرنا چاہتا، ہم خود ٹیسٹ ہونے کے لیے چلے جاتے ہیں، اپنے کام بگاڑ کر ہم لیبارٹری میں چلے جاتے ہیں، یہ ہمارا لے لے بلڈ ٹیسٹ، اور ہماری رپورٹ کو صحیح کرتے ہیں، ہمیں کوئی میڈیسن دیں تاکہ ہمارے بلڈ کو صاف جو ہے، دل کو صاف خون جائے، ہاللیلویا۔ تو یہ آج صاف خون ہمیں مل رہا ہے خدا کے پاک کلام کے وسیلے سے، آمین۔ آگے لکھا ہے، مگر یسایہ کا حوالہ بھی میں 2 آیتوں کے پڑھنے کے بعد آپ کو دیتی ہوں، جو لکھا ہے نا، یہ یسایہ میں لکھا ہوا ہے، تو یسایہ 40 باب 3 آیت میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے۔ جو یوحنا متی میں کہہ رہا ہے، یہ یوحنا کہہ رہا ہے یسایہ میں بھی لکھا ہوا ہے، اور وہ واقعی لکھا ہوا ہے۔ آج ہمارے لیے یہ جو باتیں ہیں یہ واقعی ہیں، یہ خالی کہیں نہیں جا رہا۔ ہم اکثر چرچوں میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہر خادم ہے کہتا ہے نہ کرو ہے نہ کرو، بھائی وہ صحیح کہتے ہیں، غلط تو نہیں کہتے۔ انہوں نے بھی وہ کام چھوڑ کر خدا کو پہچانا اور اپنی زندگی میں برکتوں کو حاصل کیا۔ اگر آپ بھی چھوڑ دیں گے تو آپ سب خدا کے خادم ہیں، خدا نے آپ کو خدمت کے لیے بلایا، آج آپ ایسے نہیں آؤ گے، خدا آپ کے ذریعے خدمت کو لینا چاہتا ہے، خدا آپ کے ذریعے سے اور لوگوں کو اپنی طرف لے کر آنا چاہتا ہے۔ آپ وسیلہ ہیں، درمیانی ہیں، جیسے یسوع مسیح ہمارا درمیانی ہے۔ آج جو سب یہاں پر آئے ہیں، آپ سب کے درمیان میں، سیکنڈ ایڈم چرچ میں آنے میں آپ سب کے درمیان میں کوئی درمیانی راستہ بنا، تو آپ یہاں پر آئے، ایسے تو نہیں آ گئے، خود سے تو کوئی بھی نہیں آیا، کوئی نہ کوئی اس کو لے کر ہی آیا۔ تو ہمیں باپ کے پاس لے جانے والا یسوع مسیح ہے، اور اس کے سارے نبی جو بتا رہے ہیں کہ خداوند کی راہ سیدھی کرو، وہ سارے نبی ہی ہمیں باپ کے پاس لے جاتے۔ تو پاسٹر بھی وہی کام کر رہے ہیں، پاسٹر کوئی اور کام تو نہیں کر رہا، وہ جو کلام میں لکھا ہے وہی کہہ رہا ہے، پر جس کو چبھتا ہے نا وہ شرارت اس کے اندر ہے، جس کو انجیکشن چبھتا ہے نا اس کے اندر وہ غلطی ہوتی ہے،
اس لیے اس کو چبھتا ہے. کئی لوگ کہتے ہیں جی ہمیں انجیکشن لگا ہمیں پتہ بھی نہیں چلا. ایسے ہی ہوتا ہے نا, تو نہیں پتہ چلتا. کہتے ہیں اسٹاف آپ آنا, آپ کے ہاتھ سے درد نہیں ہوتا ہے نا, آپ کے ہاتھ سے درد نہیں ہوتا. تو آج جو خادم کی سخت تعلیم لگتی ہے نا, کہتے ہیں خادم کو نہیں جانا, بہت پریشان کرنے والا کلام سنو. وہ آپ کی پریشانی کو ختم کرنے آیا ہے, آپ کو پریشان کرنے نہیں آیا, آپ کو سکھانے آیا ہے, کیونکہ اس نے خود تجربہ کر لیا ہوا. جیسے آج یوحنا بپتسمہ دینے والا اپنا تجربہ بتا رہا, اس نے اپنی زندگی میں وہ تجربہ کیا کہ کیسے خداوند کی راہ سیدھی کر دیا. وہ آگے فقیروں اور فریسیوں کو کہتا ہے کیا ہے سام کے بچوں, تمہیں کس نے جتا دیا. آج ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں. آج ہم کیا کہتے ہیں, ہمارے چرچ میں کوئی آ جائے نا جو کہ خدا سے ذرا دور ہوتا ہے, پر وہ آیا کس لیے, آپ یہاں پر ہیں, وہ کس لیے آیا, وہ خدا کو جاننے کے لیے آیا, پر ہم اس سے جاننے کا موقع ہی نہیں دیتے. پیچھے ہی انصاف شروع ہو جاتا ہے, یہ کیسے آ گیا. تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ ان کو بگاڑ دیتے, ان کو باپ سے ملاقات کرنے نہیں دیتے. باپ آنے دے رہا ہے, باپ جماعت میں آنے دے رہا ہے, پر ہم اس کو آنے نہیں دیتے. ہم اس کے لیے ٹھوکر بن جاتے ہیں, ہم زیادہ ہائی وکیل بن جاتے ہیں. جی ہم نے زیادہ تعلیم ہے, ایسے ہی ہے, ہم نے ایسے نہیں کرنا. راستوں کو, ان کے راستوں کو سیدھا کرنا ہے, ان کے راستوں کو ٹیڑھا نہیں کر دے گا. خود سے ہی نہیں فیصلے کرنے شروع کر دے. باپ کو اس میں کچھ تو نظر آیا کہ وہ آ گیا جماعت. اس جماعت میں بغیر بلائے ہوئے نہیں کوئی آ سکتا, خالی انسانوں کو بلانے سے نہیں. باپ اجازت دیتا ہے کہ میرا بچہ میری بچی آج آئے, اگر وہ اجازت نہیں دیتا تو ہم نہیں آ سکتے. یسایہ کہتا ہے اگر ہم بھیجے ہی نہ جائیں تو ہم جا ہی نہیں سکتے. ہمیں بھیجا جاتا ہے کہ جاؤ تو ہم آتے ہیں. یوحنا کو بھیجا گیا, یسوع مسیح سے پہلے یوحنا کو بھیجا گیا, سارے چھوٹے بڑے نبیوں کو بھیجا گیا کہ وہ جا کر منادی کریں, خوشخبری کا اعلان کریں, راستوں کو سیدھا بنائیں. ہاللیلویا. اب دیکھیں جی آگے آنے لگا ہے, جو درخت قائم رہے گا تو اس کو پھل لگے گا, اور جو نہیں قائم رہے گا وہ کہاں پر جائے گا. اور یہاں پر یہ بھی لکھا ہے کہ خدا کو ہماری ضرورت نہیں ہے. باپ چاہے تو ابراہیم کے لیے پتھروں سے اولاد پیدا کر سکتا ہے. ہماری ضرورت نہیں ہے. ہم اس خوش فہمی میں نہ آ رہے کہ ہماری ضرورت ہے باپ کو, ہماری ضرورت نہیں ہے اسے, ہمیں اس کی ضرورت ہے. ہمارے کام ایسے ہیں جس میں خدا آئے گا تو وہ سیدھے ہوں گے. یسوع کے کام تو پہلے ہی سیدھے ہیں. یسوع کو کون تعلیم دے گا, پر ہم آج دینے کی کوشش کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں ہم صحیح ہیں. اچھا چلے گا بڑے ویکھے نے پاس کر, بڑیاں ویکھیاں نے باجیاں انہاں دی اپنی زندگی کی ہے. بھائی آپ اس کی زندگی پر نہ جاؤ, آپ کو بلانے والا جو ہے اس کی زندگی پر جاؤ. جو آپ کو لے کے آ رہا ہے اس کی طرف مت جاؤ. جو آپ کو بلا رہا ہے یعنی یسوع مسیح, آپ اس کی طرف دیکھو. ابھی ہم سب کامل ہو رہے ہیں, ہم میں غلطیاں آ سکتی ہیں جو کہ نہیں آنی چاہیے, پر یسوع میں تو کوئی غلطی نہیں جو آپ کو بلا رہا ہے. اس کی طرف دیکھنا ہے. ہم نے کسی بھائی یا بہن کو نہیں دیکھنا, نہ ہی اس کی ججمنٹ کرنی ہے. جی پہلے خود تو صحیح ہو گئے پھر سانو بلائے, وہ بھی صحیح ہو جائے گا, آپ اس کو بھی بگاڑ دیں گے. آپ نے ایسا نہیں کرنا, نہ میں. آگے لکھا ہے مگر جب اس نے بہت سے فریسیوں اور صدوقیوں کو بپتسمہ کے لیے اپنے پاس آتے دیکھا تو ان سے کہا اے سام کے بچوں, تم کو کس نے جتا دیا کہ آنے والے غضب سے بھاگو. بس توبہ کے موافق پھل لاؤ. تو بھی یوحنا بپتسمہ دینے والا کیا کہہ رہا ہے, ان کے ساتھ رعایت بخش رہا ہے. کہہ رہا ہے توبہ کے موافق پھل بھی لاؤ. اگر آج توبہ کر لیا نا تو اس کے موافق پھل لاؤ. پر ہم کیا کرتے ہیں, نئے آنے والوں کی اتنی سخت انٹرویو کرتے ہیں کہ توبہ کے موافق پھل لانا تو دور کی بات, ہم اسی دن اس کو فارغ کر دیتے ہیں جیسے ہم بہت ہی اعلیٰ درجے کے. ہم نے ایسا نہیں کرنا. یوحنا بپتسمہ دینے والا چاہتا تو ان کو آنے نہ دیتا. اس کے پاس اتھارٹی تھی, اور اس نے کیا کہا, صرف کہا ہے, منع نہیں کیا. پھر اس نے آگے رعایت دے کے کہا چلو توبہ کر لیا تو پھل لاؤ. اور اپنے دلوں میں یہ کہنے کا خیال نہ کرو. اب یوحنا بپتسمہ دینے والے کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ صدوقی اور فریسی کیا کہہ رہے ہیں. وہ اب دل کے خیال جان کر کیا کہنے لگا,
اور اپنے دلوں میں یہ خیال نہ کرو کہ ابراہیم ہمارا باپ ہے، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ خدا ان پتھروں سے ابراہیم کے لیے اولاد پیدا کر سکتے۔ اور یہ نہ کوئی کہ ہم ابراہیم کے اولاد میں سے، ہم اس پر ہی بس یہاں پر ہی ہمارا فل اسٹاپ لگ گیا، اس سے آگے کچھ نہیں ہے، اس سے آگے بھی بہت کچھ ہے۔ اس سے آگے یسوع مسیح جس نے ابراہیم کو بھیجا کہ جا کر میرے نام کی بناوٹی کرو۔ اور اب درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا ہوا ہے، بس جو درخت اچھا پھل نہیں لاتا وہ کاٹا اور آگ میں ڈالا جاتا ہے۔ میں تو تم کو توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زراور۔ اب دیکھ لیں خود یوحنا بپتسمہ دینے والا کہہ رہا ہے کہ میں تو اس لائق نہیں، جو میرے سے بعد آنے والا ہے، پر ہم یہاں خود ہی لائق بن جائیں۔ جیسے میں نے پہلے بتایا، ہم پاسٹر سے بھی لائق بن جائیں، شرارتیں کرتے ہیں کہ ایسا کرو ایسا کرو ایسا کرو، اور خود معصوم سے بن کے نہ بیٹھتے ہیں، اگلے بندے کو ساتھ والے کو شرارت کہتے ہیں، کر ذرا، اور جماعت کو بگاڑ، خدا کے سسٹم کو بگاڑنا چھوٹی سی بات نہیں۔ آج آپ نے سنا ہے خدا کے خادم نے کیا کہا کہ خدا کی کلیسیا کو بگاڑنا چھوٹی بات نہیں، سب پر جو ہے نا وہ سزا آ سکتی، جس سے ہم نے بچنا ہے۔ لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زراور ہے، میں اس کی جوتیاں اٹھانے کے لائق نہیں، وہ تم کو روح القدس سے اور آگ سے بپتسمہ دے گا، اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے، وہ اپنے کھلیان کو خوب صاف کرے گا اور اپنے گیہوں کو تو کھتے میں جمع کرے گا، مگر بھوسی کو اس آگ میں جلائے گا جو بجھنے کی نہیں۔ اس آگ میں ہم نے نہیں جانا جو بجھنے کی نہیں، بلکہ ہمیں اس ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنانے کے لیے بلایا گیا ہے، جو یسوع مسیح نے صلیب پر جان قربان کر کے ہمارے حوالہ کر دی ہے۔ یسایہ میں سے ایک حوالہ پڑھتے ہیں، یسایہ 40 باب اور اس کی 3 آیت، اور پھر امثال 21 باب اس کی 2 آیت پڑھ کے ختم کرتے ہیں۔ یسایہ 40 باب اور اس کی 3 آیت کنفرم کریں کہ یہ پرانے عہد نامہ میں کہاں پر لکھا ہے۔ یسایہ 40 اور اس کی 30 آیت میں لکھا ہے، پکارنے والے کی آواز بیابان میں خداوند کی راہ درست کرو، صحرا میں ہمارے خدا کی شاہراہ ہموار کرو، ہر ایک نشیب اونچا کیا جائے گا اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے گا، اور ہر ایک ٹیڑھی چیز سیدھی اور ہر ایک ہموار جگہ ہموار کی جائے۔ آمین۔ خدا ان کے جلال کے لیے زوردار تعریف۔ جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے یہ غلط نہیں، اس میں کوئی غلطی کا چانس نہیں۔ اگر ہم اس پر عمل نہیں کرتے تو ہم اس کلام کو غلط ثابت کرتے، جو کہ ہم نے نہیں کرتے۔ احتیاط کر کے اس پر عمل کرنا۔ اگر ہم عمل نہیں کر رہے تو میں دوبارہ بولتی ہوں، ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کلام کو غلط ثابت کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم صحیح نہیں، تم خدا کے لا خطا کلام کو خطا میں بدلنے کی کوشش کرتے اور خود ہی پاش ہوتے، خود ہی سزا پاتے۔ خدا کو تو کچھ بھی نہیں ہوتا، تو نہ ہی پاک کلام بدلتا ہے۔ پاک کلام اس میں سے بدلا تو نہیں ہوتا۔ اگر ہم نہیں مانیں گے تو کلام تو ویسے کا ویسا ہی، پر اگر ہم مان جائیں گے تو ہمیں ہی بدلے گا۔ جیسے آج میری نے کہا، عہد کے حوالے سے، جذبات کے حوالے سے، سمسون کی لائف سے، تو ہم نے جذبات کو کنٹرول کرنا ہے۔ جذبات ہی ہیں جو ہمیں ڈالی کے ساتھ قائم رکھیں گے، اور جذبات ہی ہیں جو ہمیں اس درخت سے، انگور کے حقیقی درخت سے الگ کر دیں۔ ہم نے الگ نہیں ہونا، ہم نے اس کلام پر عمل ہی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ راستہ نہیں ہے کوئی جس پر ہم چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ہمارے راستے ختم ہونے والے راستے، پر یہ راستہ زندگی کا راستہ، یہ ختم ہونے والا راستہ نہیں۔ امثال 21 باب اور اس کی 2 آیت میں لکھا ہے، انسان کی ہر ایک روش اس کی نظر میں راست ہے۔ ہمارا ہر ایک کام، روش کا مطلب کام اور راست کا مطلب ٹھیک ہے، ہمارا ہر کام ہماری نظر میں تو ٹھیک ہے، ہماری ہر راہ جس پر ہم جا رہے ہیں وہ ہماری نظر میں تو ٹھیک ہے، ہمیں غلط نہیں لگتا۔ اگر ہم چرچ نہ بھی آئیں تو ہمیں غلط نہیں لگتا، ہم کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں، اگلی دفعہ چلے جائیں، وہ ہماری نظر میں ٹھیک ہے، پر وہ خداوند کی نظر میں ٹھیک نہیں ہے۔ ہم نے اپنے راستے کو ٹیڑھا کر کے کہا جی نہیں سیدھا ہی ہے، راستہ ہم نے ٹیڑھا خود ہی کر لیا، تو کہہ راستہ ہمارا سیدھا ہی ہے،
पर वो सीधा नहीं रहता, वो रास्ता बिगड़ जाता है। पर खुदावन दिलों को जांचता है, खुदावन जांचता है और फिर से मौका देता है कि हम अपने रास्तों को सीधा करें। हालेलुया। एक आखिरी आयत पढ़ेंगे बस, पहला पतरस और उसका 2 बाब, फिर एंड करते हैं। पहला पतरस का खत, उसका 2 बाब और उसकी 20 आयत। अब ये वो काम है जो हमें टेढ़े बनाते हैं। एक दफ़ा पढ़ लेते हैं, सिर्फ पढ़ते हैं, इस पर तशरीह नहीं करते। ये काम है जो हमें दूर ले जाएगा, यीशु मसीह से दूर ले जाएगा। पहला पतरस का खत, उसका 2 बाब, चले 20 आयत से नहीं, थोड़ा सा पहले पढ़ते हैं, 18 आयत से पढ़ते हैं। ऐ नौकरों, बड़े खौफ से अपने मालिकों के ताबेदार। हम कौन है जी? सब यीशु मसीह के नौकर। नलायक या लायक तो बात की बात, पर हम हैं क्या? नौकर, खादम। नौकर क्या होता है? नौकर जरा अजीब सा लफ्ज़ लगता है, पर खादम क्या करता? वो भी खिदमत ही है। नौकर भी क्या करता है? खिदमत ही करता है। क्या करता है? हमारी खिदमत करता है ना नौकर। तो हम भी यीशु मसीह की खिदमत कर रहे हैं, पर हम नौकर नहीं बनना चाहते। हम कहते हैं मैं नौकर ना हो। ये है वो काम जो हमारी नज़र में दुरुस्त है, पर है क्या? टेढ़ा। तो हमने अपने आप को हलीम कर देना, क्योंकि हलीम ही ज़मीन के वारिस हैं। आसमान के वारिस तो हम हैं ही हैं, ज़मीन के भी हम वारिस बन जाएंगे अगर हम हलीम हैं। नौकर बनने में हमें शर्म नहीं करनी। और क्या करना है? नौकरों, ऐ नौकरों, बड़े खौफ से, खौफ के साथ। नौकर को क्या होता है? डर होता है अपने मालिक को, कि मालिक अचानक से आ गया और मैं काम अगर ख़राब कर रहा हूँ तो मालिक मुझे नौकरी से निकाल सकता है। ये डर होता है ना नौकरों को। हम जितने भी जॉब करने वाले हैं, हमें डर होता है कि मालिक आके हमें निकाल ना दे अगर हमने काम ख़राब किया। पर उस मालिकों के मालिक हमें कोई डर नहीं, उसके रास्ते हम ऐसे टेढ़े कर रहे हैं ना, उसका हमें कोई खौफ नहीं, क्योंकि वो मैं जिस्म में आकर नहीं बता रहा आज, पर जिनके कान हैं वो अलर्ट है कि हमें जिस्म में भी आके बता रहा। वो आपके बेटे की सूरत में, आपकी बेटी की सूरत में, आपके खावन की सूरत में, आपकी बीवी की सूरत में आपसे बात करता है। अगर आप सुन तो वो आपसे जिस्म में से होकर भी बात कर। तो हमने क्या करना? बड़े खौफ से उसकी बात को मानना है, ना सिर्फ नेक और हलीमों ही के, बल्कि बद मिजाजों के। जो मालिक है ना, कुछ बद मिजाज भी तो खाली अच्छे मालिकों की बात नहीं मानते, बद मिजाजों की। अगर अच्छे की ही मानते रहेंगे तो वो तो सभी कर रहे हैं। बद मिजाज चेक करने के लिए बद मिजाज भी भेजेगा कि क्या ये नौकर सही है कि नहीं, क्या ये मेरी बात मान रहा है कि नहीं। यर्मिया को भी भेजा गया ना, जो सीधी सीधी बात करता है, तो उससे सारे कहते हैं ये नबी सही नहीं, ये तो मुंह पे बात करते हैं। और खुदा ने उसको भेजा कि वो मुंह पे बात करे, वो शक्ल सामने ले आए जो शक्ल है, छुपाए ना। आगे लिखा, क्योंकि अगर कोई खुदा के ख्याल से बेइंसाफी के बायस दुख उठाकर तकलीफों की बर्दाश्त करे तो ये पसंदीदा है, इसलिए कि अगर तुमने गुनाह करके मुक्के खाए और सब्र किया तो कौन सा फखर है। अगर आपने गुनाह करके, गलत काम करके मार खाई है तो कौन सा बड़ा काम? कोई बड़ा काम नहीं, क्योंकि आपने गलत काम किया तो मुक्के तो पड़ेंगे, सजा तो मिलेगी, तो कोई बड़ा काम नहीं है, इस पर फख्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर नेकी करके दुख बातें और सब्र करते हो तो ये खुदा के नज़दीक पसंद है। हालेलुया। नेकी करके अगर बर्दाश्त करते हो, सब्र करते हो तो ये पसंदीदा है। और तुम इसी के लिए बुलाए गए हो, क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। ना उसने गुनाह किया, ना उसने मुंह से कोई मकर की बात, ना ही उसके मुंह से कोई मकर की बात निकली, ना वो गालियाँ खाकर गालियाँ देता था, ना दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था। वो आप हमारे गुनाहों को अपने बदन पर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया ताकि हम गुनाहों के एतबार से मर कर रास्तबाजी के एतबार से जिए, और उसके मार खाने से तुमने शिफा पाई। हालेलुया। सब्र करना है किस तरह? गुनाह करके नहीं, बल्कि नेकी करके। नेकी करेंगे तो राह सीधी पर चल रहे, और अगर नहीं कर रहे तो हमारी रास्ते टेढ़े। खुदा हम आप सबको